Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. یہ سوال موصول ہوا جو شخص یہ کہے کہ سب حق پر ہیں تو اس کے بارے میں کیا حکم ہے. جو شخص سب کو حق جانتا ہے وہ گمراہ ہے, اس کے ساتھ میں میل جول حرام, سلام و کلام ناجائز ہے, اور جو دیوبندیوں کے عقائد کفریہ پر آگاہ ہو کر انہیں صحیح سمجھتا ہو یعنی انہیں مسلمان جانتا ہو تو وہ تو کافر و مرتد ہے. لہذا یہ کہنا کہ سب حق پر ہیں یہ کلمہ بہت سخت ہے, بعض حالات میں گمراہیت کا حکم ہے اور بعض حالات میں ایسا کہنے والا کافر ہو جائے گا. واللہ تعالی عالم.